Like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। जज़ाकल्लाह। नामहरम औरतें जो आपका बयान सुनती हैं, जब आप बयान में मिज़ाह करते हैं तो वो भी हंसती हैं होंगी, इसका गुनाह सिर्फ उनको होगा या आपको भी होगा? यानी भाई वीडियो ना बनाए ना, यानी इन्होंने फ़र्ज़ कर लिया गुनाह तो होगा ही होगा। अब ये फ़ैसला करना है कि सिर्फ मुझे होगा या उनको भी होगा, तो पहले आपने ये फ़र्ज़ क्यों किया कि गुनाह होगा? देखो, नामहरम का मतलब क्या है? नामहरम की तरफ तबीयत माइल हो रही हो, वो नाजायज़ मैलान जिसे कहते हैं। नामहरम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सहाबियात के लिए थे ना, लेकिन आपने फरमाया कि कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने माल से, औलाद से, हर एक से ज़्यादा मुझसे मोहब्बत ना करे। तो उनमें सहाबियात भी थीं, लेकिन मोहब्बत की किस्म होती है। एक मोहब्बत जिसमें शहवत का गलबा होता है, ख्वाहिश का गलबा होता है, वो तो औरत अपने शौहर के अलावा किसी से भी नहीं, वो तो भाई से भी नहीं कर सकती, वो किसी से भी नहीं कर सकती। और एक मोहब्बत वो होती है जो किसी के तक़वे की वजह से हो और किसी से अक़ीदत की वजह से हो, लेकिन उसमें वो ख्वाहिश का गलबा ना हो। अब रहा ये मसला कि एहतियात इसी में है कि ख़ातून किसी जवान आदमी को ना सुने तो ज़्यादा एहतियात है, क्योंकि आजकल फ़साद का दौर है। तो मैं तो नहीं कहता कि जवान लड़कियां मेरे बयानात सुने, किसी को भी ज़रा सा भी अंदेशा है कि कोई खुदा न ख्वास्ता कोई नेगेटिव ख़यालात आ रहे हैं, अव्वल तो कोई आने का, मैं कोई फ़िल्मी अदाकार तो हूँ नहीं है, लेकिन अगर किसी के दिल में ऐसी फीलिंग पैदा हो रही है तो भाई उसके लिए हराम है सुनना। हंसना तो दूर की बात, सुनना भी हराम है। तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है किसी का मैसेज आ गया, आपके बयान का बहुत ज़्यादा शौक़ है, दिन रात मैं ही सुनती रहती हूँ, मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि ये बयान का इतना शौक़ किसी को होता नहीं है। तो मैं कहता हूँ आप ना सुने, आप मौलाना तारिक मिल साहब का सुन लिया करें, या और बड़े बड़े बुज़ुर्ग हैं उनका सुन लिया करें, हम तो वैसे भी बुज़ुर्ग नहीं हैं। तो जहाँ ज़रा सा भी फितने का अंदेशा हो वहाँ पाबंदी लगाई जाएगी। अब ये कि 4 औरतों को फितना हो रहा है तो उसके लिए 4000 पर हम पाबंदी लगा दें, ये तो अकल की बात नहीं है ना। या मैं बुर्का उड़ के बैठूँ यहाँ पर, तो ये तो नहीं होता। मर्द को तो अल्लाह ने इजाज़त दी है जहाँ चाहे जाए, औरत पर पर्दे का हुक्म है। ये भी खूब समझ लें कि पर्दे का हुक्म औरत को है, आदमी को नहीं है। अगर किसी आदमी को देख के किसी औरत को फितना हो रहा है, जो कि होता नहीं है आम तौर पर, तो फिर उसमें औरत को हुक्म दिया जाएगा, आदमी को नहीं कहा जाएगा कि आप आना छोड़ दें। आदमी तो फिर आदमी किस बात का है भाई वो ठीक है। तो फितने का जहाँ अंदेशा होगा वहाँ जायज़ नहीं है, लेकिन जहाँ अंदेशा नहीं है तो वहाँ लतीफ़ा भी हो और हसीन आए तो वो तो लतीफ़े की तौहीन है ना। तो ना महरम को भी हंसी आएगी, महरम को भी हंसी आएगी। इसमें हंसने पर गवर्नमेंट ने भी कोई पाबंदी नहीं लगाई, अल्लाह ने भी कोई पाबंदी नहीं लगाई, समझते हो। और दूसरा, फितना आम तौर पर वहाँ नहीं होता जहाँ आप किसी का बयान सुन रहे हैं, चाहे वो जवान हो बूढ़ा हो। फितना जब होता है जब आपका रिलेशन हो जाए। देखो, ये फिल्मी एक्टर तो बहुत खूबसूरत होते हैं, बड़े हैंडसम होते हैं, इनको तो मिस्टर वर्ल्ड के इनामात मिले हुए होते हैं, लेकिन इनसे किसी को फितना नहीं होता कि जी बॉलीवुड की फला एक्टर पे पाकिस्तान की एक लड़की आशिक हो गई। इसलिए आशिक नहीं होती कि आपस में लिंक नहीं होता, फिल्में देखने से इश्क पैदा नहीं होता, उससे लिंक नहीं होता। जहां सलमान खान से फ़ोन पे अगर बात हो गई किसी खातून की, अभी वहाँ सऊदी हुकूमत ने बुलाया ना एजाज़ देने के लिए, मुझे ख्याल हुआ मैं एक सलमान खान को एक पेशकश करूं कि देखो आप फिल्में बनाते हो, हम तो इसको गलत समझते हैं, चलो आप जो कर रहे हो, लेकिन आपको अगर हुकूमत सऊदीया बुला रही है ना तो आप एक्सक्यूज़ कर लेते। आप कहते ये जैसे दीगर मुसलमानों का क़िबला है, मेरा भी क़िबला है, तो इसके लिए इंडिया ठीक है, मैं अरब कंट्रीज़ में ये कम से कम सऊदीया जैसे मुक़द्दस मुल्क में ये काम नहीं कर सकता मैं, तो इससे आपकी इज़्ज़त बहुत बढ़ जाती। शायद अल्लाह बख्शिश का ज़रिया बना देता इस चीज़ को, इसी चीज़ को बख्शिश का ज़रिया बना देता। आप कहते भाई ठीक है, जो कुछ मैं कर रहा हूँ वो मेरा पर्सनल मामला है, लेकिन ये अर्ज़ मुक़द्दस जैसे दीगर मुसलमानों के लिए मुक़द्दस है, मेरे लिए भी मैं यहाँ आऊँगा उम्रा करने के लिए, मैं यहाँ आऊँगा अल्लाह के घर का तवाफ़ करने, इस काम के लिए मैं इस जगह को यूज़ नहीं करूँगा। तो अब भी मौका है, अगर ये कह दे तो बड़ी खुशी होगी, हम सबको बहुत खुशी होगी। तो और चलो उन्होंने नहीं किया, बाकी दीगर अदाकारों से हम एक्टरों से हम ये कह देते हैं जो मुस्लिम हैं कि भाई अगर आपको हुकूमत सऊदीया बुलाए तो आप एक्सक्यूज़ कर लो। बोले एक्सक्यूज़ मी सर, ये मुक़द्दस जगह है। अब देखो कोई डांसर को कोई हरम में बुलाए नाचने के लिए तो वो नहीं जाएगा ना,
کوئی سنگر کو کوئی مسجد میں بلائے کہ آپ نے گانا گانا ہے, وہ کہے گا بھائی یہ عبادت کی جگہ ہے, اس کے لیے آپ کلب میں آ جائیں. تو یہ تو جزیرہ عرب ہے, یہ تو مسلمانوں کا مرکز ہے, یہ تو یہاں تو مکہ مدینہ ہے, یہاں تو حج طواف یہ سب چیزوں کے لیے یہ جگہ سوٹیبل ہے. اب بادشاہ سلامت نے تو جو کر لیا, بادشاہ کو تو کوئی نہیں کچھ کہہ سکتا نا. بادشاہ کو تو چھیڑ کے دیکھو تو آپ خود چھڑ جاؤ گے بہت زیادہ, صحیح ہے نا. بعد میں آپ نے ایکسکیوز کرنا ہے, تو بادشاہ کے پاس تو طاقت ہوتی ہے, لیکن آپ ایکسکیوز کر لیتے تو ہمیں خوشی ہوتی. خیر میں بتا رہا تھا کہ سلمان خان کی فلمیں دیکھ کے کوئی عورت عاشق نہیں ہوگی. عاشق جب ہوگی جب سلمان خان کی مس کال چلی جائے کسی خاتون کے پاس, السلام علیکم, اور یہاں سے جواب ہوئے وعلیکم السلام, بس یہاں سے اب معاملہ سلمان خان فتنے میں نہیں آئے گا. ٹھیک ہے نا. تو جب آپ کا ریلیشن ہوتا ہے نا, مسئلہ جب فلموں ڈراموں کے الگ نقصانات ہیں, میں نہیں کہہ رہا کہ اس کے نقصانات, لیکن اس سے ان ایکٹروں سے معاشقہ نہیں ہوتا. فلم میں جتنی مرضی خوبصورت ہیروئن ہو, جو فلم دیکھنے والا لڑکا ہے وہ اس پہ عاشق نہیں ہوگا, اس کو پتہ ہے میرا اس سے کیا ریلیشن, یہ مجھے کدھر لفٹ کرائے گی. لیکن کسی ہیروئن کی آپ کو مس کال آ جائے, اس نے آپ سے خیریت پوچھ لی, آپ کی نیندیں اڑ جائیں گی. یہاں فتنہ کھڑا ہوتا ہے, سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اس لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں جو انڈین فلمیں دیکھتے ہیں, ڈرامے دیکھتے ہیں, غلط کرتے ہیں, اچھا نہیں کرتے, لیکن اس کے نقصانات اتنے نہیں ہیں جتنا فیس بک پہ آئی ڈی بنا کے لڑکیوں سے رابطے کے نقصانات ہیں, یا لڑکی فیس بک پہ آئی ڈی بنا کے لڑکوں سے رابطے شروع. یہ تباہی ہے, اس سے گھروں سے بھاگنے کے واقعات بھی ہوں گے. میرڈ لڑکیاں میں نے خود خراب ہوتے ہوئے دیکھی ہیں, ایسی شادی شدہ لڑکیاں جو بہت پاکیزہ, بہت پاک دامن, وہ تو شادی پہ آمادہ نہیں تھیں کہ بھائی ہم نہیں, یعنی ان کو مردوں سے اتنی نفرت تھی, لیکن فیس بک پہ آئی ڈی بنی ہے, شادی کے بعد 6 بچے ہونے کے بعد خراب ہوئی ہیں وہ, کیونکہ فیس بک پہ کسی سے سلام دعا شروع ہو گئی, اور شروع میں تو بہن بنا کے سلام دعا ہوتی ہے, پھر آہستہ آہستہ تصویریں آپس میں پارسل کرنا شروع, پھر اس کے بعد میاں مکھنچو کی طرح بیٹھا ہوا ہے, بیگم مارکیٹ سے شارٹ, پھر ہمارے پاس آ رہے حضرت میں جب بھی گھر جاتا ہوں بیگم نہیں ہوتی. تو بڑے عجیب عجیب واقعات ہیں. میں نہیں کہہ رہا بدگمانی کریں آپ, تو فیس بک پہ آئی ڈی یا یعنی جب آپ پرسنل نمبر شیئر کرتے ہیں نا کسی کے ساتھ, پھر فتنے کے اندیشے کھڑے ہو جاتے ہیں, سمجھتے ہو. تو مفتی طارق مسعود اگر ویڈیو پہ آ رہا ہے, بیان کر رہا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اس کو دیکھ کے کسی خاتون کو کوئی فیلنگ ٹائپ کی چیزیں پیدا ہوں گی. فیلنگ جب ہوتے ہیں جب مس کالوں کا تبادلے شروع ہو جائے, ہیلو ہائے شروع, اور بھی آپ بھی خیریت سے, میں بھی خیریت سے ہوں, اپنا خیال رکھیے گا, آپ بھی مفتی صاحب اپنا خیال رکھیے گا. بس یہاں سے کیا مفتی صاحب کو بھی کھوپڑی گھومنا شروع, اور خاتون کی بھی کھوپڑی گھومنا شروع. تو میں تو کہتا ہوں لوگوں سے کہ مفتی پہلے آدمی ہوتا ہے, بعد میں مفتی ہوتا ہے. تو اس لیے ہم بھی احتیاط کرتے ہیں, میں بھی نہیں باتیں کرتا خواتین سے, تو مجھے ویسے بھی اب خواتین کی بات اتنا سا مسئلہ پوچھنا ہوتا ہے, وہ اس کو اتنا لمبا کھینچ کے بیان کرتی ہیں. ابھی کچھ دن پہلے خاتون نے بتایا کہ میں 1975 میں پیدا ہوئی, یہاں سے بات شروع کی, حالانکہ اس کا ان کے جو مسئلہ پوچھنا تھا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا, اس سے کوئی تعلق نہیں تھا. 1975 میں پھر میں یوں, پھر یوں ہوتے ہوتے اب میاں یہ کر رہا ہے. تو ابے اس کا 1975 کے پیدا ہونے سے کیا تعلق ہے یار, وہ 76 میں پیدا ہوتی تو بھی یہی ملتا آپ کو میاں. اور میں آپ کو مردوں کی شرارت بتاؤں, مرد کیا کرتے ہیں کہ چلو خاتون بیچاری وہ تو نا سمجھی میں بات طول دے دیتی ہے نا, بعض خواتین, سب خواتین کی بات نہیں کر رہا جو بیان سن رہی ہیں ان کے علاوہ کی, تو جو بعض خواتین طول دیتی ہیں بات کو, تو آدمی کو چاہیے کہ وہ شارٹ کر لے, بندہ بھی طول دینا شروع کرتا ہے. تو عورت کو سمجھ جانا چاہیے یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے, یہ کردار کا ٹھیک نہیں ہے. مثال کے طور پر خاتون نے اب مسئلہ پوچھتے ہوئے بتا دیا میں 1975 میں پیدا ہوئی, آپ نے بھی کہا میں بھی 75 میں پیدا ہوا, یا میں 78 میں پیدا ہوا. تو بھائی تم کیوں بتا رہے ہو تم کب پیدا ہوئے, اس نے پوچھا تم سے کب پیدا ہوئے. یہ بھی شروع ہو جاتے ہیں, پھر ڈیٹیل میں تفصیل سے ہر بات کا جواب دینا اسٹارٹ. تو یہ بندے کے بھی گڑبڑ ہونے کی علامت ہو. ٹو دا پوائنٹ بات کرو, ہاں یا نہ میں جواب دو, پتلی گلی سے نکلو. وہ تو بیچاری خاتون ہے, نہ سمجھ کو بعض خواتین ہوتی ہیں باتیں بہت زیادہ کرنے کی عادت ہوتی ہے, وہ تو اس لیے کر رہی ہیں, اور آپ بہت تفصیل سے سمجھانا آپ نے شروع کر دیا, تو یہ بھی گڑبڑ کی علامت ہوتی ہے. ایک خاتون نے مجھے بتایا کہ ایک جوان آدمی ہے, لڑکا ہے, مجھے پڑھاتا ہے, تجوید پڑھا رہے ہیں نا انٹرنیٹ پر. تو میں نے کہا آپ خاتون سے پڑھیں, اب لڑکے سے کیوں؟ کہہ رہی میں نے جب ان سے پڑھتی ہوں تو وہ مجھ سے پہلے, وہ انگلینڈ کی تھیں, کہہ رہی مجھ سے پہلے موسم کا حال پوچھتے ہیں, انگلینڈ میں برف باری ہو رہی ہے, موسم کیسا ہے, گھر میں خیریت ہے سب. تو میں نے کہا ان سے بولیں آپ قاری صاحب ہیں, آپ پڑھائیں اور پتلی گلی سے نکلیں, خیریت پوچھنے کی ضرورت نہیں. اس کے لیے میرا میاں ہے جو مجھ سے ہر وقت خیریت الحمدللہ
پوچھتا ہے. تو کیوں خام خامے, تو یہاں ہوتا ہے گڑبڑ. تو ویڈیو بیانات سننے سے میری معلومات کے مطابق کوئی اتنا بڑا مسئلہ ہے نہیں. انٹرنیٹ پہ بڑے بڑے ہینڈسم اسمارٹ لوگ پڑے ہوئے ہیں, بڑے بڑے خوبصورت لوگ پڑے ہوئے ہیں, لیکن پھر بھی کسی کو فتنہ ہو رہا ہے تو اس کے لیے سننا جائز نہیں ہے. اور یہ بات خوب ذہن میں رکھو کہ یہ جو زمانہ ایسا ہے کہ اس میں اگر ہم نے دیکھا نا اس کام میں سائیڈ ایفیکٹ کیا ہیں اور اس بیس پہ کاموں پہ پابندی لگا دی تو آپ دین کا کوئی بھی کام نہیں کر سکتے, کیونکہ ابھی اسلامی حکومتیں نہیں ہیں. ابھی دیکھنا ہے کہ پازیٹیو نیگیٹو کو ملا کے دیکھنا ہے, فائدہ کس میں زیادہ ہے اور نقصان کم کس میں ہے. کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جسے کرو گے تو نقصان نہ ہو, ہر کام میں کچھ نقصانات ہیں. تو اس میں آپ کو یہ کرنا ہے کہ فائدہ کس میں ہے, نقصان کس میں ہے. تو اس کی بہت ساری مثالیں پھر کبھی دیں گے انشاءاللہ.